الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا وأولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال سبحانه تبارك وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل اطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور میری محترم پیاری ماں بہنوں اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو جو دنیا میں پیدا کیا ہے ہمارے دنیا میں پیدا ہونے کا بہت بڑا مقصد ہے مقصد کیا ہے کہ ہم دنیا میں اللہ تبارک و تعالی کی مرضیات والی زندگی گزارے کہ ہماری زندگیوں کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی اور اپنی بندیوں کی زندگی سے اس وقت راضی ہوتا ہے جبکہ ان کی زندگیاں حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ہوتی ہے۔ ہماری زندگی کا ہر شعبہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے سنتوں کے مطابق ہو، آپ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی باتوں کے ماننے میں ہماری کامیابی ہے کہ اگر دنیا میں اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے اور آخرت میں ہمیں کامیاب ہونا ہے تو اپنی زندگی کو اپنی مرضیات سے نکال کر اللہ تعالیٰ کی مرضیات پر زندگی کو لانا پڑے گا، اپنی خواہشات سے زندگیوں کو نکال کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی کو لانا پڑے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حالات کو درست کرے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر حال میں کامیاب کرے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اگر زندگیوں میں اگر دین ہوگا، اگر ہماری زندگیاں اللہ کے احکام کے مطابق ہوگی اور ہماری زندگیاں محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت تک کامیاب کرے گا۔ کامیابی کس کو بولتے ہیں؟ کامیابی اس کو بولتے ہیں کہ دنیا میں ہماری زندگی دنیاوی کامیابی یہ ہے اللہ تعالیٰ ہماری دنیاوی زندگی خوشگوار گزارے، میاں بیوی کے درمیان محبتیں ہو، ہماری اولادیں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، ہماری اولادیں ہماری بات کو مان رہی ہو اور ہمارے گھر میں ایک عجیب قسم کی نورانی ہمارے گھر کے اندر محفلیں ہو، ہمارے گھر میں عجیب قسم کا ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سکون ہو، اطمینان ہو، یہ دنیاوی زندگی کی کامیابی ہے۔ اور اللہ نے قرآن کریم میں اس کو کھینچا ہے، اس منظر کو، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، کہ جو بھی نیک عمل کرے گا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اگر زندگیوں میں اگر دینداری ہیں، اگر زندگیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے مطابق ہے اور زندگیاں محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہے اور اللہ کے نبی کے طریقوں کے مطابق ہے، ہم نماز کے پابند ہیں، ہم پردے کی پابند ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی پابند ہے، قرآن کی تلاوت کی پابندی ہماری زندگیوں میں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کیا نعمت دے گا؟ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نیک اعمال کے کرنے کی بنیاد پر میں تمہاری زندگیوں کو خوشگوار بناؤں گا، تمہاری زندگیوں کو پاکیزہ بناؤں گا، تمہاری زندگیوں میں چین سکون ڈالوں گا، تمہاری اولادیں تمہاری باتوں کو مانے گی اور تمہاری اولادوں کو دیکھ کر تمہیں اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کے شکر کے کلمات نکلیں گے، آپ کی اولادیں نیک بنے گی، آپ کی بچی یا پردہ خاتون بنے گی اور آپ کے گھر میں عجیب قسم کا سکون ہوگا اور آپ کے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوگی اور آپ کے گھر میں سنتوں کی محبت ہوگی،
یہ اسی وقت ہوگا جبکہ ہماری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دنیا کا یہ وعدہ ہے اور آخرت کا یہ وعدہ ہے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ نیک عمل کے کرنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں جنت دے گا۔ جنت اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت ایمان والوں کے لیے بنائی ہے، متقین کے لیے بنائی ہے، جن کی زندگیاں اللہ تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق ہے اور جو مستورات نماز کی پابند ہے، پردے کی پابند ہے، اللہ تعالیٰ کے حکموں کی پابند ہے اور قرآن کی تلاوت کی پابند ہے اور اللہ کے ذکر کی پابند ہے اور اپنے دلوں میں اللہ کی محبت کو بٹھایا ہے اور اپنے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی عظمت کو بٹھایا ہے اور اپنے دلوں سے دنیا کی محبت کو نکالا اور اپنے دلوں سے دنیا کے فکروں کو نکالا اور سونے چاندی کے زیورات کی محبت کو دلوں سے نکالا اور اپنے گھر کی فرنیچروں کی محبت کو دلوں سے نکال کر ایک اللہ کی محبت دل میں بھری ہے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت ہمارے دلوں میں ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں، اللہ تعالیٰ ہمیں خوشگوار والی زندگی دنیا میں دے گا اور آخرت میں اللہ پاک ہمیں جنت دے گا۔ ہم دنیا کے اندر، یہ میری محترم پیاری ماں بہنوں، یہ دنیا چند دن کا سامان ہے، یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے اور یہ دنیا مکڑی کا جالا ہے، یہ دنیا مچھر کا پر ہے، یہاں کے سوکھ تھوڑے ہیں، یہاں کے دکھ زیادہ ہیں، یہاں کی خوشیاں تھوڑی ہیں، یہاں کے غم زیادہ ہیں، یہاں کا ہنسنا تھوڑا ہے، یہاں کا رونا زیادہ ہے، یہاں کی آبادیاں تھوڑی ہیں، یہاں کی ویرانیاں زیادہ ہیں۔ اللہ نے دنیا کو، اللہ نے دھوکے کا سامان بنایا ہے، لیکن میں اور آپ دنیا کے ڈیکوریشن کو دیکھ کر، دنیا کے زیب و زینت کو دیکھ کر اور دنیا کے لہو و لعب کو دیکھ کر اور دنیا کی تماشائی زندگی کو دیکھ کر میں اور آپ اللہ کو بھلا دیا اور اللہ کے نبی کی زندگی کو ہم بھول گئی اور اللہ کے نبی کے طریقے ہماری زندگیوں سے نکل گئے اور اللہ کے نبی کی سنتوں کو ہم نے گھروں سے دھکے مار مار کے نکال دیا۔ اب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ہم پر حالات ڈالے اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے، اے میرے بندو، اے میرے بندیو، اگر تم نے اپنی زندگی کو اپنی مرضیات کے مطابق گزاری اور تم نے اپنی زندگیوں سے اللہ کے حکموں کو نکال دیا، اور میرے پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو نکال دیا اور میرے نبی کی زندگی کو تم نے اپنے گھروں سے نکال دیا، تو اللہ کا اعلان ہے، میرے بندو، میرے بندیو، میں تمہاری زندگیوں کو تنگ کر لوں گا۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، میں تمہاری زندگیوں کو تنگ بنا لوں گا، اولاد کے ہونے کے باوجود، بنگلے ہونے کے باوجود، سونا اور چاندی کے زیورات کے ہونے کے باوجود، بہترین قسم کے گھر کے ہونے کے باوجود اور بہترین قسم کے سونے کے صوفے ہونے کے باوجود، میں تمہاری زندگیاں تنگ بنا لوں گا، تمہیں بڑوں بڑے بنگلوں میں رہنا مشکل ہو جائے گا، تمہیں بستروں پر سو کر تمہیں نیند نہیں آئے گی۔ کہ کیا ہوا؟ کہ اللہ نے زندگی کو تنگ کر لیا۔ گھر میں کاروبار ہوں گے، گھر میں اچھا فرنیچر ہوگا، سونے چاندی کے زیورات ہوں گے، ہمارے بدن پر پہننے کے لیے ململ کے مہنگے مہنگے کپڑے بھی ہوں گے، لیکن جب زندگیوں سے اللہ کا دین نکل جائے گا اور زندگیوں سے اللہ کے نبی کے طریقے نکل جائیں گے اور زندگیوں سے اللہ کے نبی کی سنتیں نکل جائے گی، اللہ تعالیٰ زندگیوں کو تنگ بنا لے گا۔ یہ تو دنیا میں ہوگا، اور آخرت میں کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں اندھا اٹھائے گا، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں اندھا اٹھائے گا، اندھا اٹھائے گا، تو اللہ تعالیٰ کے بندے اور اللہ تعالیٰ کے بندیاں اللہ کے سامنے کہے گی، اے میرے پروردگار، رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، آپ نے مجھے اندھا اٹھایا حالانکہ میں دنیا کے اندر دیکھنے والی تھی، تو میرا اللہ فرمائے گا، قال كذلك اتتك آیاتها فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، جب تو نے دنیا میں مجھے بھلا دیا، تو نے میرے حکموں کو ٹھکرایا، تو نے پردے کی پابندی نہیں کی، تو نے نمازوں کی پابندی نہیں کی، اور تو نے اپنے گھروں سے اور اپنی زندگیوں سے اللہ کے نبی کی، میرے نبی کی سنتوں کے مذاق کی اور میرے نبی کی سنتوں کو تو نے نکال دیا، تو آج میں تجھے بھول جاؤں گا جیسا کہ تو نے دنیا میں مجھے بھلا دیا تھا۔ اور میری محترم پیاری ماں بہنوں، جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو بھول جاوے اور اپنی بندیوں کو بھول جاوے، اس کا ٹھکانہ دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا اور اس کا ٹھکانہ آخرت میں کہیں نہیں ہو سکتا۔ یہ دنیا چند دن کا سامان ہے، اس دنیاوی زندگی میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرے اور اپنی زندگی کو سنتوں کے مطابق بناوے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کا ایک ایک طریقہ اور اللہ کے نبی کی ایک ایک سنت ہماری زندگی میں ہو، کہ میرے نبی کا بولنا کیسا تھا، میرے آقا کا کھانا کیسا تھا، میرے نبی کی زندگی کیسی تھی،
میرے نبی کی عبادات کیسی تھی اور میرے نبی کا معاشرہ کیسا تھا اور میرے نبی کے اخلاق کیسے تھے. ہم اللہ کے نبی کی زندگی کو دیکھے اور آپ کی بیٹیوں کی زندگیوں کو پڑھے اور آپ کی ازواج متخرات اور آپ کی بیویوں کی زندگیوں کو پڑھے. ہم نمونہ یورپ کی عورتوں کو نہ بناوے اور اپنے کلچر کو یورپ کے کلچر کی طرح نہ بناوے اور اپنا کیریکٹر یورپ کے کیریکٹر کی طرح نہ بناوے. اگر میری محترم پیاری ماں بہنوں, اگر ہمارے سر کے دوپٹے ہمارے سروں سے اتر گئے اور ہمارے بدن کے کپڑے اگر تنگ ہو گئے کہ ہمارے بدن کے نصیب و فراز دکھنے لگے اور ہماری زبانیں ہمارے چہروں پر سر اور ہمارے چہرے بازاروں کی زینت بننے لگے, تو پھر اللہ کا حکم زمین پر آتا ہے. اللہ ایسے حالات اللہ تعالیٰ گھروں میں ڈالتا ہے کہ گھروں میں زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے. اتنا بڑا سورج بھی مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہے اور اتنا بڑا سورج بھی یورپ میں جا کے ڈوب جاتا ہے اور دنیا کے مردوں کو اور دنیا کی عورتوں کو اعلان کر کے کہتا ہے, اے دنیا کی عورتوں, تم نمونہ مجھے مت بنانا. اگر تمہیں نمونہ بنانا ہو تو فاطمہ کو نمونہ بنانا, اگر تمہیں نمونہ بنانا ہے تو میرے نبی کی بیٹیاں زینب کو نمونہ بنانا اور اللہ کے نبی کی بیوی خدیجہ کو نمونہ بنانا. اگر تم نے یورپ کے کلچر کو اپنے گھروں میں لے لیا اور اپنے بچوں کی زندگیاں یورپ کی طرح ہو گئی اور اپنی بچیوں کی زندگیاں یورپ کی بیٹیوں کی طرح ہو گئی, تو ہمارا ڈوبنا بھی مقدر ہے. ہماری کشتی ڈوبنے والی ہے, ہمارا گھر کا سفینہ ڈوبنے والی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہونے والا ہے اور اللہ کی پکڑ آتے ہوئے دیر نہیں ہوتی. ہم اللہ کو راضی کر کے زندگی گزارے. میرا اللہ بہت بڑا ہے. ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون. اللہ اپنے بندوں کو فرماتا ہے, میرے بندوں, میری بندیوں, تم دنیا میں غفلت سے زندگی مت گزارو, میں تمہیں برابر دیکھ رہا ہوں. ایک دن تم کو میرے پاس آنا ہے, ایک دن تم کو میرے پاس آنا ہے اور اپنی زندگی کا میرے سامنے حساب دینا ہے, اپنی جوانی کو میرے سامنے بتانی ہے اور اپنی زندگی کا ایک ایک حساب ہمیں دینا ہے. تم نے اپنی عمر کو کہاں گزاری, اپنی جوانی کو تم نے کہاں گزاری, تم نے دین پر کتنا عمل کیا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہمیں زندگیاں بتانی ہے. میری محترم پیاری ماں بہنوں, اٹھتی جوانیاں مت دیکھو, اٹھتے جنازے دیکھو, شادی کی بارات مت دیکھو, موت کے ماتم دیکھو. ہم سب کو مرنا ہے اور ہم سب کو قبر میں جانا ہے, اللہ کے سامنے حساب دینا ہے. کتنے جوان قبروں کے حوالے ہو رہے ہیں اور کتنی جوان بچیاں قبروں کے حوالے ہو رہی ہے, پتہ نہیں ہوتا, اور انسان کی زندگی کی شام ہو جاتی ہے. انسان گھر سے کاروبار کرنے نکلتا ہے, پتہ چلتا ہے اس کا تو انتقال ہو گیا, اچانک موتیں دنیا میں ہو رہی ہے. ہم اپنی زندگی کو بنانے کی فکر کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے مطابق اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگیوں کو بناوے اور اپنے آپ کو پردے کا پابند بناوے. اللہ نے قرآن کریم میں عورتوں کو حکم فرمایا, وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبروج الجاہلیۃ الاولی. اے دنیا کی عورتوں, اپنے آپ کو زیادہ تر گھروں میں رکھا کرو, زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح بازاروں کی زینت مت بنو. مسلمان کی بیٹی بازار میں نہیں جاتی, اور ایک مسلمان کی بیٹی جب وہ بازار میں جاتی ہے اور اس کے سر کا دوپٹہ اس کے سر سے اتر جاتا ہے, آسمان و زمین زیر و زبر ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی لعنت زمینوں پر اترتی ہے, اللہ کے فرشتوں کی لعنت زمینوں پر اترتی ہے. زمین پھٹنے کو تیار ہو جاتی ہے, سمندر بہنے کو تیار ہو جاتا ہے اور آسمان ٹوٹنے کو تیار ہو جاتا ہے کہ اللہ کی بندی کہاں جا رہی ہے, اللہ کی بندی اپنے سر سے دوپٹے اتار رہی ہے. ارے محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹی کی زندگی دیکھو. میری محترم پیاری ماں بہنوں, علماء نے کتابوں میں لکھا ہے, عید کا ہوا عید کا چاند ہوا عید کا چاند, اور عید کا چاند تو ہر مسلمان دیکھتا ہے, مرد بھی دیکھتے ہیں, عورتیں بھی دیکھتی ہیں اور بچہ بچہ بھی دیکھتا ہے. عید کا چاند دیکھنے کی خوشی کیوں ہوتی ہے؟ رمضان کے ایک مہینے کے روزے رکھے ہیں, رمضان میں پیاس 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 کا مزہ چکھا ہے اور بھوک کا مزہ چکھا ہے, تو رمضان کے روزے رکھنے کی بنیاد پر عید کی خوشی ہوتی ہے. ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں عید کا چاند ہوا, آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے پوچھا, اے میری بیٹی فاطمہ, بتاؤ کیا تم نے عید کا چاند دیکھا؟ حل رأیت ہلال عید, کیا آپ نے عید کا چاند دیکھا؟ اجب فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ پوچھا, اے میری بیٹی بے فاطمہ, بتاؤ کیا تم نے عید کا چاند دیکھا؟ حضرت فاطمہ نے جواب نہیں دیا.
جب تیسری مرتبہ پوچھا حضرت فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے پیارے ابا، عید کا چاند تو ہر مسلمان دیکھتا ہے، مدینہ کا بچہ بچہ دیکھتا ہے، محرم بھی دیکھتے ہیں، غیر محرم بھی دیکھتے ہیں، اے میرے پیارے نبی اور اے میرے پیارے ابا، اس چاند پر کتنے غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہوگی، میں نہیں چاہتی کہ جس چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہو وہاں محمد الرسول اللہ کی بیٹی کی نظر پڑے۔ اے میرے نبی کی تربیت تھی، یہ حضرت خدیجہ کی تربیت تھی کہ میرے نبی کی لاڈلی بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، چاند کو دیکھنا گوارا نہیں کرتی کہ چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہوگی تو میں نہیں چاہتی کہ محمد الرسول اللہ کی بیٹی کی نظر پڑے۔ اتنا زندگی میں پردہ تھا۔ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے کل قیامت کا میدان قائم ہوگا اور پل صراط پر سے ہر ایک کو گزرنے کی باری آئے گی۔ اللہ نے پل صراط کو اللہ نے جہنم کے اوپر بچھایا ہے اور جہنم انگاروں سے بھری ہوئی ہے، بڑے بڑے سانپ بڑے بڑے بچھو ہیں۔ پل صراط کا باریک راستہ ہے، بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز، پل صراط پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا۔ پل صراط پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، مرد کو بھی گزرنا ہے، عورتوں کو بھی گزرنا ہے، ہم کو بھی گزرنا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ کی باری جب پل صراط پر سے گزرنے کی آئے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا، اے نبیوں کی جماعت اور اے علماء کی جماعت اور اے صحابہ کی جماعت اور میرے ولیوں کی جماعت، اپنی اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو، آج فاطمہ بنت محمد پل صراط کے اوپر سے گزرنے والی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جب فاطمہ کا اکرام ہوگا، دنیا میں زندگی پردے کے ساتھ گزاری، دنیا میں زندگی سادگی کے ساتھ گزاری اور جوانی میں اللہ کی پیاری ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد چند ہی مہینوں میں فاطمہ رضی اللہ عنہا اللہ تعالیٰ کی پیاری ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے راستے میں ہیں اور فاطمہ بیمار ہے، بیمار، گھر میں کھانے کے فاقے ہیں، بیمار ہیں، علاج کے لیے پیسے نہیں۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے۔ اللہ کے نبی اللہ کے راستے میں جہاد میں تھے، جب وقت کو پورا کر کے گھر پر آئے تو آپ نے ایک صحابی کو ساتھ میں لیا، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو عرب کے سردار تھے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ان کو لے کر اپنی بیٹی فاطمہ کے گھر پر گئے۔ چھوٹا سا مدینہ کے اندر خیمہ تھا، چھوٹا سا کھجوروں کا بنا ہوا گھر تھا۔ جا کر دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، من فی الباب، کون ہے میرے دروازے پر؟ تو میرے نبی نے فرمایا، میری بیٹی فاطمہ، تیرے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری عیادت کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ اندر سے آواز آئی، دبی آواز آئی، یا رسول اللہ، کیا آپ کے ساتھ کوئی اور صحابی بھی ہے؟ آپ نے کہا، ہاں، میرے ساتھ عمران بن حسین آئے ہوئے ہیں۔ اندر سے فاطمہ نے جواب دیا، یا رسول اللہ، میرے پاس تو ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے۔ میرے نبی کی بیٹی فاطمہ ہے، ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا موجود نہیں ہے، جنت کی عورتوں کی سردار ہے، جنت کی عورتوں کی سردار ہے، لیکن زندگی کتنی سادگی میں گزاری کہ میرے نبی کی بیٹی کے پاس ستر کو چھپانے کپڑا نہیں۔ آج ہماری بیٹی کی شادی ہوتی ہے، ہماری بیٹی کی شادی میں 10,000 کا جوڑا ہوتا ہے، 20,000 کا جوڑا ہوتا ہے۔ ارے میری ماؤں، میری بہنوں، کسی غریب سے پوچھو کہ غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، اور کسی پیاسی سے پوچھو کہ پانی کے گھاٹ کا مقام کیا ہے، اور کسی سونے والی عورت سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانڈ کی قیمت کیا ہے، اور کسی بیمار عورت سے پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے۔ آج ہماری بیٹی کی شادی میں عجیب قسم کا اسراف ہوتا ہے، اللہ کے نبی کی سنتوں کی مذاق ہوتی ہے، اللہ کو ناراض کیا جاتا ہے۔ میرے نبی کی لاڈلی بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے، لیکن ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا موجود نہیں ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے سنا، جب بیٹی کی حالت کو سنا اور بیٹی کے دکھڑے کو سنا، تو میرے آقا رو پڑے اور روتے روتے گشی تاری ہو گئی۔ کون باپ اپنی بیٹی کے دکھڑے کو برداشت؟ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اوپر کی چادر کو میرے نبی نے اندر ڈالا اور یہ فرمایا، اوپر کی چادر کو اندر ڈالا اور کہا، بیٹی فاطمہ، تم اس سے پردہ کر لو۔
بیٹی فاطمہ تم اس سے پردہ کر لو. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو اپنے بدن کی مبارک کی چادر دی اور تھوڑی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے. گھر میں داخل ہونے کے بعد دیکھا تو گھر کا عجیب ماحول ہے. حضرت فاطمہ ٹاڑ کے بستر پر سوئی ہوئی ہے اور کتنے دنوں سے بھوکی ہے. میرے نبی نے کہا بیٹی فاطمہ کیف حالک یا فاطمہ, فاطمہ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا اے میرے پیارے ابا, 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو تسلی دے رہے ہیں اے میری بیٹی فاطمہ تم مت رو, والذی بعث اباک بالحق ما ذقت من ثلاثه ایام فواقا, اس ذات کی قسم جس کے قبضے محمد عربی کی جان ہے, 3 دن ہو چکے ہیں تیرے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ میں روٹی کا ٹکڑا بھی داخل نہیں ہوا. اور میری محترم پیاری ماں بہنوں, میرے نبی نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ تو صبر کر اور میں صبر کروں, اللہ تبارک و تعالی ہمارے صبر کرنے پر اللہ نے مجھے کلمہ دیا ہے, مجھے دین دیا ہے, یہ کلمے والی محنت دی ہے, یہ کلمہ دنیا کے ہر کچے مکان میں جاوے گا, ہر پکے مکان میں جاوے گا. اے میری بیٹی فاطمہ, اے میری بیٹی فاطمہ, جہاں جہاں رات کے اندھیرے جاویں گے, جہاں جہاں سورج کی روشنی جاوے گی, اے میرا لایا ہوا کلمہ اس گھر میں پہنچ کے رہے گا. میری محترم پیاری ماں بہنوں, ہم اللہ کے نبی کی بیٹیوں کی زندگی دیکھے, زندگی سادہ گزاری, زندگی پردے کے ساتھ گزاری, پوری پوری رات قرآن پڑھتی تھی, پوری پوری رات نماز پڑھتی تھی اور ان کی زندگی اللہ کے احکام کے مطابق تھی. ہم بھی اپنی زندگی کو بنانے کی کوشش کرے کہ دین کی بات کے سننے کے بعد اپنی زندگی کو بنانے کی فکر کرے, 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے, 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے, 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے. ہماری اولادیں بھی نمازی ہو, ہماری بیٹیاں بھی نمازی ہو, ہمارے گھر کے شوہر بھی نمازی ہو. اگر گھروں میں نماز نہیں, میری محترم پیاری ماں بہنوں, پکے مکانوں میں اللہ کے حالات آئیں گے اور ایسے خطرناک حالات آتے ہیں انسان کبھی سوچ نہیں سکتا, انسان کبھی تصور نہیں کر سکتا یہ کیا ہو رہا ہے. اللہ کو راضی کر لو, اللہ مل گیا, سب کچھ مل گیا, اللہ کو پانے کی یہ منزل ہے, اللہ کو راضی کر لو, میرے نبی کو راضی کر لو. ہم نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کلمہ پڑھ کے ہم نے اللہ کے سامنے اقرار کیا ہے, یا اللہ ہماری ساری کی ساری زندگی تیری مرضیات کے مطابق گزرے گی اور محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے. اپنے گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ کرو اور اپنے گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت کرو اور اپنے بچوں کو نمازی بناؤ اور اپنے بچوں کی دینی تربیت کرو اور اپنے بچوں کی زندگی دیکھو. میری اولاد جوان کہاں جا رہی ہے, میری جوان بیٹیاں کہاں جا رہی ہیں, میرے جوان بیٹوں کے بال کیسے ہیں, ان کے بدن کے لباس کیسے ہیں, ان کو سمجھاؤ. ہمارے گھر میں تربیت ضروری ہے. آج ہماری اولادیں ہمارے ہاتھوں سے بے قابو ہو چکی ہے. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ میرے نبی نے کہا مجھے قیامت کا پتہ نہیں, کہ اللہ کے نبی قیامت کی نشانی بتلا دیجئے. تو میرے نبی نے فرمایا جب گھروں میں ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا کہ گھر کی لڑکیاں ماں کو نوکرانی سمجھے گی اور گھر کی لڑکیاں اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اور گھر کی بیٹیاں اپنے چونچلے پورا کرنے کے لیے ماں کے سامنے بھی بولے گی اور باپ کے سامنے بھی بولے گی, انتظار کرو قیامت قریب ہے. اپنے اولادوں کی تربیت کرو, اپنے اولادوں کو نیک بناؤ. ہماری اولادیں نماز کی پابند بنے, ہماری بچیاں نماز کی پابند بنے. لیکن یہ کب ہوگا؟ جبکہ خود کی ماں کی زندگی میں دین ہوگا. جب ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے, اولاد کی زندگی میں دین آتا ہے. جب بیوی کی زندگی میں دین آتا ہے تو شوہر کی زندگی میں دین آتا ہے, اور جب بہن کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو بھائی کی زندگی میں دین آتا ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی, محبوب سبحانی, غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ, اور جتنے ہمارے اولیاء ہیں, بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ, صابر کلری رحمۃ اللہ علیہ, خواجہ معین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ, ان تمام کے تمام جو بڑے بڑے ولی بنے ہیں, ان کے پیچھے ان کی ماؤں کی تربیت تھی, ان کے پیچھے ان کی ماؤں کی دعاؤں تھی, کہ ماؤں کی دعاؤں نے اور ان کی ماں کی تربیت نے ان کو ولایت کے مقام پر پہنچا دیا. میری محترم پیاری ماں بہنوں, ہم بھی گھر میں محنت کرے, اپنے آپ کو پردے کا پابند بناؤ. بچے ہماری نقل کرتے ہیں, اگر ہماری زندگی میں دین ہوگا ہمارے بچوں کی زندگی میں دین آئے گا. آپ نے گھر میں دیکھا ہوگا جب ماں نماز پڑھتی ہے
اولاد نماز پڑھتی ہے، جب ماں نماز نہیں پڑھتی اولاد نماز نہیں پڑھتی، اگر دیکھا ماں گیم کھیلتی ہے، ماں موبائل دیکھتی ہے، تو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے بھی گھروں میں گیم کھیلتے ہیں، کہ ماں کی زندگی کے اثرات اولاد کی زندگی پر آتے ہیں۔ اگر ماں چاہتی ہے اپنے بیٹوں کو جنتی بنا سکتی ہے، وہی ماں اپنی اولاد کو جہنمی بنا سکتی ہے۔ یہ سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرو۔ ہم قرآن کی تلاوت کرے، پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے۔ میرے محترم مابین و موت کا ٹھکانہ نہیں ہے، اور میرے نبی نے فرمایا جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی، اور جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤں گے۔ اگر ہم نے زندگی اللہ کے حکموں کے مطابق گزاری، اللہ کے رضا کرنے والے اعمال کیے، اللہ ہماری دنیا بھی بنائے گا، اللہ ہمیں کلمے والی ہمیں موت دے گا۔ ورنہ اچانک موت آتی ہے، انسان کھڑا کھڑا دنیا سے چلا جاتا ہے، اور خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اگر زندگی اللہ کے حکموں کے خلاف تھی تو قبر کی زندگی بڑی خطرناک ہے، قبر کی زندگی بڑی خطرناک ہے، اور قبر میں بڑے بڑے خطرناک اللہ تعالیٰ کے عذابات ہیں۔ انبیاء قبر کے عذاب سے ڈرتے تھے، صحابہ کرام قبر کے عذاب کو سن کر رویا کرتے تھے۔ میری ماؤں میری بہنوں، یہ دنیا چند دن ہے، ہماری عمر 70 سال ہو گئی، کسی کی عمر 50 سال ہو گئی، کسی کی عمر 40 سال ہو گئی، اب زندگی کتنی باقی کسی کو پتہ نہیں۔ آ تو جوان لڑکے بھی جا رہے ہیں، جوان لڑکیاں بھی جا رہی ہیں، معصوم بچے یتیم ہو رہے ہیں، اور ہم سب کو قبر کے حوالے ہونا ہے۔ اللہ کے واسطے آ سے توبہ کرو، ہماری زندگی میں کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ ہم روزانہ اللہ کے سامنے رونے کی عادت ڈلے، تہجد کی پابند بنو، پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرو۔ اللہ موقع دے رات کو جلدی اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھو، اور اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنی اولاد کے لیے اور اپنے محلہ والوں کے پوری امت کے اللہ سے دعا کرو۔ اللہ بڑا طاقت والا ہے، اللہ بڑی قدرت والے ہیں، اللہ تعالیٰ بڑے جبروت والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمارے سارے حالات ہیں، اللہ ہمارے حالات کو بھی اچھا کرے گا، اور اللہ ہماری زندگی کو خوشگوار بنائے گا۔ اسے میرے محترم پیارے بابینو، جو باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہیں ان باتوں پر مجھے بھی عمل کرنا ہے، آپ کو بھی عمل کرنا ہے۔ خدا کرے ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کے مرضیات کے مطابق ہو جائے، اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کر لے۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ تیرا تعلق ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، اے اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، اے اللہ امت کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ امت کے حالات کو درست فرما، اے اللہ تیرے پیارے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے عشق ہمیں نصیب فرما، تیرے پیارے نبی کی محبت دل میں پیدا فرما، تیرے نبی پر خوب سلام بھیجنے والا ہم سب کو بنا دے، خوب درود شریف پڑھنے والا ہم سب کو بنا دے، ہمارے گھر گھر میں سنتوں کو زندہ فرما، ہمارے گھر گھر میں تیرے نبی کے طریقے زندہ فرما۔ اے اللہ ہمارے معاملات تیرے نبی کے طریقوں کے مطابق ہو، ہمارا معاشرہ تیرے نبی کی زندگی کے مطابق ہو۔ اے اللہ تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے دل میں پیدا فرما، اے اللہ ہماری مستورات کو قبول فرما، اے اللہ ان کی زندگیوں میں تقویٰ پیدا فرما، اے اللہ ان تمام کو پردے کا پابند بنا، ان تمام کو نماز کا پابند بنا۔ اے اللہ دنیا کے حالات بڑے گڑبڑ ہو چکے ہیں، اے اللہ ہم سب کی تیرے اوپر نظر ہے، اے آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے اللہ ہم پر کرم کا رحم کا فضل کا معاملہ فرما، اے اللہ ہم سب پر عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما۔
یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، یا اللہ جس گھر میں مستورات کا اجتماع ہوا ہے ان گھر میں ایک ایک فرد کو قبول فرما، یا اللہ ان کے بچوں کو بچیوں کو قبول فرما، ان کے گھر کے مردوں کو عورتوں کو قبول فرما، ان کی رکاوٹوں کو عافیت کے ساتھ دور فرما، یا اللہ ان کی زندگیوں تو ان زندگیوں کو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ڈال دے، یا اللہ برکتوں کا رحمتوں کا نزول فرما، یا اللہ ہماری مستورات کو قبول فرما، اس محلے کو دیندار بنا، یہاں کے نوجوانوں کو راتوں کو رونے والا بنا، یہاں کی بچیوں کو پردے کا بابن بنا، یا اللہ بچیوں کو حیادار بنا۔ اے میرے اللہ، ہر جگہ گناہ ہی گناہ ہے، ہر جگہ آگ ہی آگ ہے، ہر جگہ خون ہی خون ہے، اے اللہ ہر جگہ بے حیائی کا ماحول ہے۔ ہم جوان بچوں کو کہاں لے جائے مولا، ہمارے جوان بچیوں کی تو عزتوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ موبائل نے ہمیں برباد کر دیا مولا، ہمارے دل سے ایمان کی حقیقت کو نکال دیا، اے اللہ اس گندگیوں کو ختم فرما، اے اللہ آنکھوں کا دیکھنا صحیح فرما، زبان کے بول صحیح فرما، ہمارا کانوں کا سننا صحیح فرما، ہماری دماغ کی سوچ صحیح فرما۔ اے اللہ ہمیں مرنا ہے، ہمیں قبر میں جانا ہے، ایک دن تیرے پاس آنا ہے مولا۔ قبر کی زندگی بڑی خطرناک ہے اور موت کا جھٹکا بڑا خطرناک ہے مولا، موت کے بعد کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا مولا۔ ہماری اولادیں قبرستان کے پاس سے گزرتی ہے، ان کو پتہ ہے ہمارے ماں باپ سوئے گئے، موبائل اور بائکوں کو لے کر ہمارے لڑکے چلتے ہیں، کبھی ماں باپ کو فاتحہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ اے مولا ہمیں تو بھول مت جانا مولا، تو اپنے بندوں کو ہمیشہ یاد کرتا ہے، وقت پر کھانا کھلاتا ہے، وقت پر پانی پلاتا ہے، وقت پر ہماری ضرورت کو پوری کرتا ہے۔ اے تندرستی دینے والے اللہ، ہم سب کو تندرست بنا دے۔ اے مولا بڑے بڑے اسپتال بیماروں سے بھرے ہوئے ہیں مولا، کوئی کڈنی کا مریض ہے، کوئی ڈائبٹیز کا مریض ہے، کسی کی آنتیں باہر نکلی ہوئی ہے، اے اللہ کھانے پینے کے محتاج ہے مولا، اے اللہ ان تمام کو شفائے کاملہ دائمہ نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں تندرستی کو تیری دین کی محنت میں لگانے والا بنا دے، اپنی جوانی کو دین کی محنت میں لگا دے، تیرے دین کی محنت کے پیچھے تھکنے والا بنا دے۔ اے میرے اللہ، تیرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو مچھلی کی طرح امت کے لیے تڑپتے تھے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ تیرے نبی کی امت نبی کو بھول چکی ہے مولا، ان کے بال بدل گئے، ان کی جواریاں بدل گئی، ان کے لباس بدل گئے، ان کی زندگیاں گیروں کی طرح ہو گئی مولا، ہمیں محنت کرنے والا بنا دے۔ ہمارے بچے راتوں کو رو رہے ہو، ہمارے بچیوں کے سروں پر ٹوپیاں ہو، ہمارے بچوں کے چہروں پر داڑیاں ہو، اور گلی گلی میں ہمارے بچے جا رہے ہو اور چہروں پر سنت سجی ہوئی ہو، اور ہماری بچیاں پردے میں محلے میں جا رہی ہو، ایسا ماحول تو غیب سے پیدا فرما، ایسا ماحول تو غیب سے پیدا فرما، اس سوسائٹی میں آپس میں جوڑ پیدا فرما۔ اے اللہ کسی کو تکلیف پہنچانے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اگر ہم نے کسی کا ایک روپیے کا نقصان کیا مولا، تو ہمیں قیامت کے میدان میں نہیں چھوڑے گا مولا، ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے مولا، ہمیں اچانک کی پکڑ سے ہماری حفاظت فرما۔ جب تیری پکڑ آتی ہے مولا، کوئی کسی کو بچا نہیں سکتا، نہ وکیل کی قلم چل سکتی ہے، اے اللہ اے اللہ، نہ وکیل کی قلم چل سکتی ہے، اے اللہ وکیلوں کے دماغ کو فیل تو کر لیتا ہے، اے میرے مولا تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے اللہ برکت والی رحمت والی عافیت والی بارش نصیب فرما۔ اے اللہ قربانی کے ایام چل رہے مولا، کتنے لوگوں نے قربانیاں کی تیرے نام پر، ہر ایک کی قربانی تیری بارگاہ میں قبول فرما کر، یا اللہ تیری رضا ہم سب کو نصیب فرما۔ حجاج کا مجمع تیرے گھر میں حج کر کے اپنے وطن اپنے قبروں میں آ چکا، لبیک اللہم لبیک شور مکہ میں، کوئی ملتزم میں چمڑ چمڑ کے رو رہا، اے اللہ کوئی حجر اسود کو چوم رہا، تیرے بندے دیوانہ مجنون کی شکل میں کپڑے میلے مولا تیرے پاس آئے ہوئے ہیں مولا، ہمیں بھی تیرے گھر کی بار بار زیارت نصیب فرما، تیرے گھر پر آنا ہمارے حق میں مقدر فرما۔ اے اللہ ہم تیرے سامنے توبہ کرتے مولا، کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے، کبھی پردے کے بغیر بازار میں نہیں جائیں گے، اے اللہ کبھی قرآن کی تلاوت نہیں چھوڑیں گے، آج تک ہم نے جتنے گناہ کے مولا ہمیں معاف فرما مولا، ہم تیرے سامنے توبہ کرتے مولا، اے اللہ ہمارے تیرے
سامنے توبہ کرتے ہیں مولا، ہماری توبہ قبول فرما. اے اللہ جو لوگ غلط کیسوں میں مبتلا ہے، اے اللہ تو ان کے لیے رہائی کا معاملہ فرما، ان کے کیسوں میں آسانیاں پیدا فرما. اے اللہ ان کو تو چھٹکارا نصیب فرما، ان کو عزت کے ساتھ مولا تو بری فرما. اے اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما. اے اللہ ہم سے کسی چوٹی کو بھی تکلیف نہ پہنچے مولا، اے اللہ ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، ایسا ہمیں بنا دے، ہمیں نیک بنا دے، ہمیں شریف بنا دے، ہمیں خیرخواہ بنا دے، لوگوں کے لیے کام میں آنے والا بنا دے، لوگوں کو نقصان پہنچانے والا ہمیں کبھی نہ بنا مولا. اے مولا ہماری مستورات کا آنا قبول فرما. مستورات بڑی نرم ہوتی ہے مولا، پورا گھر بھر گیا. اے اللہ ان تمام کے اولادوں کو نیک و صالح بنا. اے میرے اللہ، تیرے پیارے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی بلائی کی دعا مانگی ہے، ہم تیرے سامنے خیر کی بلائی کی دعا مانگتے ہیں. خیر مقدر فرما. اور جتنی شرور سے پناہ مانگی مولا، ہم بھی تیرے سامنے پناہ مانگتے ہیں. رب العالمین ہمیں پناہ نصیب فرما. مولا ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے توفیل ہم سب گنہ گاروں کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.